اور اب تشریف لا رہے ہیں جناب منیر نیازی. جناب منیر نیازی. ایک نظم ہے، ایک عالم سے دوسرے عالموں کا خیال، ایک عالم سے دوسرے عالموں کا خیال. نیلا گرم سمندر، اوپر دھوپ کا شیشہ چمکے، موتی اس کے اندر. نیلا گرم سمندر، اوپر دھوپ کا شیشہ چمکے، موتی اس کے اندر. یاد آئی ہیں باتیں کتنی بیٹھ کے اس ساحل پر، یاد آئی ہیں باتیں کتنی بیٹھ کے اس ساحل پر. ایک بے مقصد عمر کے قصے بوجھ ہیں جو اب دل پر. یاد آئی ہیں باتیں کتنی بیٹھ کے اس ساحل پر. ایک بے مقصد عمر کے قصے بوجھ ہیں جو اب دل پر. کیا کیا منظر دیکھے میں نے، کیسی جگہوں میں گھوما، کیسے مکانوں میں دن کاٹے، کن لوگوں میں بیٹھا. کیا کیا منظر دیکھے میں نے، کیسی جگہوں میں گھوما، کیسے مکانوں میں دن کاٹے، کن لوگوں میں بیٹھا. یہ منظر بھی یاد آئے گا اور کسی موسم میں. یہ منظر بھی یاد آئے گا اور کسی موسم میں، اور کسی دریا کے کنارے، اور کسی عالم میں. یہ تھے جناب منیر نیازی.